السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب یہ ہم نور مال کے ساتھ ہیں. یہ نور مال ماشاء اللہ بہت بڑا کامپلیکس ہے, اس کے اندر بڑے بڑے برانڈس ہیں, پانڈا, ریڈ ٹیگ, سینٹر پوائنٹ. تقریباً آپ کو ادھر آ گئے تو شاپنگ ہو جاتی. جو رائٹ کی طرف ایریا ہے یہ ازہری ہے, ازہری بیر عثمان, عثمان رضی اللہ عنہ کا کوہ ہے, یہی ایریا میں ہے. ہم ابھی اس طرف ہی جا رہے ہیں. ایریا تھوڑا مختلف ہے دوسرے ایریا سے, ایک دم بلینڈ, صاف ستھرا. سامنے جو پارک دکھ رہا ماشاء اللہ یہ بہت بہترین پارک ہے, ماشاء اللہ ایک دم اچھا ڈیولپ کرے ہوئے. اس کا ایک راؤنڈ بھی لیتا ہوں. بہترین پارک ہے ماشاء اللہ تبارک.